أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورج لپیٹ لیا جائے گا جب تارے بے نور ہو جائیں گے جب پہاڑ چلائے جائیں گے جب بیانے والی اونٹنیاں بیکار ہو جائیں گی جب وحشی جانور جمع کیے جائیں گے اور دریا آگ ہو جائیں گے اور روحیں بدنوں سے ملا دی جائیں گی اور اس لڑکی سے جو زندہ دفنا دی گئی ہو پوچھا جائے گا تو کس گناہ پر مار دی گئی اور اب عملوں کے دفتر کھولے جائیں گے اور اب آسمان کی کھال کھینچ لی جائے گی اور جب دوزخ کی آگ بھڑکائی جائے گی اور بہشت جب قریب لائی جائے گی تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے ہم کو ان ستاروں کی قسم جو پیچھے ہٹ جاتی ہیں جو سیر کرتے اور غائب ہو جاتے ہیں اور رات کی قسم جب ختم ہونے لگتی ہے اور صبح کی قسم جب نمودار ہوتی ہے بے شک یہ قرآن فرشتہ عالی مقام کی زبان کا پیغام ہے جو صاحب قوت مالک عرش کے ہاں اونچے درجے والا سار اور امانت دار ہے اور مکے والو تمہارے رفیق یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیوانے نہیں ہیں بے شک انہوں نے اس فرشتے کو آسمان کے کھلے یعنی شرقی کنارے پر دیکھا ہے اور پوشیدہ باتوں کے ظاہر کرنے میں بخیل نہیں اور شیطان مردود کا کلام نہیں تم کدھر جا رہے ہو یہ جہان کے لوگوں کے لیے نصیحت ہے یا اس کے لیے جو تم میں سے سیدھی چال چلنا چاہے اور تم کچھ بھی نہیں چاہ سکتے مگر وہی جو خدائے رب العالمین چاہے